अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़ुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का इस्तक़बाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद बाखर। नाज़रीन, आज के ख़ुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में हमारा मौजू है तंज़ीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस और मसले फ़लस्तीन। 10 अप्रैल से 15 अप्रैल के दरमियान तुर्की के इस्तंबुल शहर में इस्लामी कॉन्फ्रेंस का 13वां इजलास मुनक़्क़िद हुआ। वैसे हर बरस ये इजलास मुनक़्क़िद होता है और हर बरस अहम मुद्दों और आलम इस्लाम में उम्मत मुस्लिमा को दरपेश मसाइल पर इस इजलास में गौर किया जाता है। लेकिन इस बरस होने वाले इजलास को इसलिए ज़्यादा अहमियत दी गई चूँकि आलम इस्लाम बिलखुसूस आलम अरब जिस कदर आपसी अख्तलाफात, खाना जंगी और खून खराबे से इन दिनों गुज़र रहा है, इसकी नज़ीर पिछली 8-10 दहाइयों में नहीं मिलती। आलम इस्लाम के लिए देरीना सबसे अहम और मुक़द्दस अगर कोई मसला है तो वो फ़लस्तीन का मसला है। दरअसल फ़लस्तीन का तनाज़ा अग़यार से है, यानी गैरों से है, लेकिन आज जो दीगर तनाज़े और इख्तलाफात देखे जा रहे हैं वो ख़ुद आलम इस्लाम के अंदरूनी इख्तलाफात का नतीजा हैं। हम आज के इस ख़ुसूसी प्रोग्राम में ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस बरस होने वाले OIC इजलास में बाहरी और अंदरूनी मसाइल और तनाज़ात के हल के लिए कौन सी राहें तलाश की गई हैं। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सियासी तजिया निगार सैयद सजादुल हसनैन साहब। मैं सजा साहब का स्टूडियो में इस्तक़बाल करता हूँ। शुक्रिया। नाज़रीन, सजा साहब के अलावा फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे इस प्रोग्राम में शामिल होंगे सीनियर सहाफ़ी वाहिद नसीम साहब। इससे क़ब्ल मौजू से जुड़ी अहम तफ़सीलात पर एक नज़र डालते हैं। तंज़ीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस के अहम इजलास के अख्ताम पर तुर्की के वज़ीर आज़म दाऊद ओगलो ने ऐलान किया है कि तुर्की फ़लस्तीन के कास की हमेशा हिमायत करता रहेगा। इस मौके पर उन्होंने आलम इस्लाम पर ज़ोर दिया कि फ़लस्तीनी कास के लिए तमाम ममालिक मुत्तहद हो जाएं ताकि इसराइल को शिकस्त फाश से दो चार किया जा सके। उन्होंने कहा कि मज़लूम फ़लस्तीनियों की मदद हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी है और ये बात तंज़ीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस को समझनी होगी। और फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने आज मॉस्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की। इस मौके पर दोनों कायदीन ने फ़लस्तीन इसराइल मामला समेत दीगर मौज़ूआत पर बातचीत की। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि वो फ़लस्तीनी सदर की उन कोशिशों की हिमायत करते हैं जिसके तहत महमूद अब्बास इसराइल से बातचीत बहाल करें। दूसरी जानिब फ़लस्तीनी सदर अब्बास ने कहा कि अमन बातचीत के हवाले से मॉस्को में एक इजलास होना था, ताहम ये नहीं हो सका, लेकिन अब एक और कॉन्फ्रेंस फ़लस्तीन इसराइल मुज़ाकरात की बहाली की कोशिशों के हवाले से मुक़र्रर है। अगर इसमें कामयाबी मिलती है तो अमन अमल को आगे बढ़ाने में मदद मिल सकती है। तंज़ीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस के अख्तामी ख़िताब को हिज़्बुल्लाह को रुकन ममालिक में दहशत गर्दी की तायीद और अदम इस्तेहकाम का ज़िम्मेदार करार देते हुए शदीद मज़म्मत की गई। साथ ही ईरान में सऊदी सिफारती मिशन पर हमलों की भी मज़म्मत की गई। ईरान और हिज़्बुल्लाह की मज़म्मत किए जाने पर ईरानी सदर हसन रूहानी ने इजलास से उठ कर वो चले गए। अख्तामी बयान में ख़ित्ते के ममालिक में ईरानी मुदाखलत के अलावा शाम, यमन, बहरैन और कुवैत में हिज़्बुल्लाह की मुदाखलत की सख्त मज़म्मत की गई। इजलास में 200 से ज़्यादा फ़ैसले लिए गए। सऊदी अरब में दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के तहत बाज़ अफराद को दी जाने वाली मौत की सज़ाओं पर ईरान के बयानात को भी मुस्तरद किया गया। वाज़ेह है, शहरियों के दरमियान इम्तियाज़ के ख़ात्मे और यकसां बुनियादी हुकूक़ का मुतालबा करने वाले निमर अल निमर और इनके चंद साथियों को सज़ाए मौत दिए जाने की ईरान ने सख्त मज़म्मत की थी। और ईरान के सदर हसन रूहानी ने तुर्की के सरबराह रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात की। इस अहम मुलाकात में बाहमी ताल्लुक़ात के अलावा शाम के मसले पर तबादला ख़याल किया गया। रूहानी ने समझा जाता है कि रजब तैयब एर्दोगान के साथ भी हिज़्बुल्लाह और ख़ित्ते में दहशतगर्दी के मसले पर OIC के इजलास में ईरान पर की जाने वाली तनक़ीद के बाद की सूरत हाल पर बात की। और उधर नाजायज़ इसराइली काबीना का पहला इजलास गोलान की पहाड़ियों में मुनक़्क़िद हुआ। इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की सरबराही में ये इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इस मौके पर इसराइली वज़ीर आज़म का कहना था कि स्ट्रैटेजिक
لحاظ سے اہمیت رکھنے والا یہ خطہ ہمیشہ ان کے ملک کے ہاتھوں میں رہے گا۔ اسرائیلی میڈیا رپورٹس میں اس خیال کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ شام میں قیام امن کے لیے جاری بین الاقوامی کوششوں کے سلسلے میں شامی حکومت اسرائیل سے اس علاقے کی واپسی کا مطالبہ کرے گی۔ واضح ہے کہ ناجائز اسرائیل نے شام کے ساتھ 1967 کی جنگ کے دوران اس علاقے پر قبضہ کر لیا تھا، تاہم بین الاقوامی برادری نے اس قبضے کو تسلیم نہیں کیا۔ ذرائع کے مطابق نتن یاہو نے اس موقع پر خطاب بھی کیا۔ نتن یاہو نے امریکی وزیر خارجہ سے کہا ہے کہ ان کا ملک شامی خانہ جنگی کے خاتمے کے لیے کی جانے والی کوششوں اور امن معاہدے کی مخالفت نہیں کرتا، تاہم شام اور اسرائیل کی سرحدی پٹی تبدیل نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کبھی بھی گولان کی پہاڑیوں سے نہیں نکلے گا۔ اور تنظیم برائے اسلامی تعاون OIC نے ہندوستان سے جموں کشمیر کے بارے میں سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل آوری کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان کے محکمہ خارجہ کے ترجمان کے مطابق OIC نے استنبول میں منعقدہ کانفرنس کے بعد جاری کیے گئے مشترکہ اعلان میں ہندوستان پر کشمیر میں سیکورٹی فورسز کے اندھادھند استعمال اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا الزام عائد کیا۔ سربراہ کانفرنس نے کشمیری عوام کی جدوجہد کی حمایت کا اعلان کیا اور کہا ہے کہ اس کا موازنہ دہشت گردی سے نہیں کیا جا سکتا، لیکن دوسری جانب ہندوستان نے ان تمام الزامات کو مسترد کر دیا اور OIC سے کہا ہے کہ وہ ہندوستان کے داخلی معاملات میں دخل اندازی نہ کرے۔ تو ناظرین، آج ہم بات کر رہے ہیں فلسطین کے مسئلے کے حوالے سے۔ جس طرح سے OIC کا اجلاس ایک اہم اجلاس منعقد ہوا ہے، کئی سارے چیلنجز تھے OIC کو۔ اس اجلاس نے کن مسائل پر غور کیا اور کیا نتائج اس اجلاس کے برآمد ہوئے، اس پر آج ہم گفتگو کریں گے۔ میں سجاد صاحب سے سوال کروں گا۔ سجاد صاحب، یہ جو اجلاس ہوا ہے کافی اہمیت بھی دی جا رہی تھی اس اجلاس کو، تو اس اجلاس کے کیا نتائج، کس طرح کے نتائج اگر اجمالی طور پر ہم دیکھیں تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، تنظیم اسلامی کانفرنس کے جو اجلاس منعقد ہوا استنبول میں گزشتہ دنوں، اس اجلاس کے حوالے سے جو رپورٹیں ابھی سامنے آ رہی ہیں بین الاقوامی میڈیا کی، اور خاص طور سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلم میڈیا کی جو رد عمل سامنے آ رہا ہے، وہ مایوس کن ہی کہا جا رہا ہے۔ الجزیرہ جیسے چینل نے بھی اس اجلاس پر اپنا جو رد عمل ظاہر کیا ہے، اس نے کھلے الفاظ میں کہا ہے کہ یہ بڑا چیلنجنگ دور تھا۔ اس دور میں تنظیم اسلامی کانفرنس سے بڑی امیدیں، بڑی توقعات وابستہ کی گئی تھیں، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یہ کانفرنس بھی نئے چیلنجز کو نمٹنے کے لیے اقدامات کے بجائے اپنے جو پرانے اختلافات ہیں ان اختلافات میں الجھی ہوئی نظر آئی۔ یہ الجزیرہ کا صاف طور پہ جو ہے کہنا ہے، جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ مسلم ممالک پہ بڑی گہری نظر ہوتی ہے۔ دیکھیے، تنظیم اسلامی کانفرنس ہے کیا؟ اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں، سن 1967 میں 1967 میں جب اسرائیل نے اس عرب خطے میں ایک مختصر سی جنگ چھیڑی تھی، 7 دن پر محیط جنگ میں اس نے شام کی گولان کی پہاڑیوں پہ بھی قبضہ کر لیا تھا، اور پھر اس کے بعد یمن، خاص طور پہ جو ہے فلسطین کے علاقوں پہ تو قبضہ ہو ہی گیا تھا، اس کا 48 میں ہی قبضہ ہو گیا تھا، لیکن 67 کی جنگ میں اس نے شام کے علاقوں پہ، گولان کی پہاڑیوں پہ قبضہ کیا، لبنان کے علاقوں پہ قبضہ کیا، اور پھر مصر کے علاقوں پہ قبضہ کیا۔ تو اس نے خطے کے کئی، خاص طور پہ کئی شام کے علاقے کی ہم بات کریں، مصر کے علاقے کی ہم بات کریں، اردن کے علاقے کی ہم بات کریں، تو ان علاقوں پہ اس نے جو قبضہ کیا تھا، اس کے بعد سارے عالم عرب میں ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی۔ سارے عالم اسلام نے اس سچویشن سے ایک سچویشن کو دیکھنے کے بعد، جس طریقے سے اس نے 7 دن کی جنگ میں امریکہ اور یورپ کی مدد سے اس نے جس طریقے سے اسلامی ملکوں کو شکست دی تھی اور اسلامی ملکوں کو ایک شش و پنج میں مبتلا کر کے رکھ دیا تھا، اس وقت ہی اسلامی ممالک نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس طرح کے حالات سے، مستقبل میں اس طرح کے حالات سے نمٹنے کے لیے ہمیں ایک ایسے کوآپریشن کی ضرورت ہے، ایک ایسی تنظیم کی ضرورت ہے جس کو تنظیم اسلامی کوآپریشن کا نام دیا گیا۔ تو یہ باہمی تعاون، عالم اسلام کے باہمی تعاون
के काज को लेके, के मकसद को लेके जो तंजीम कायम की गई थी, इसमें 34 इस्लामी मुल्क आज भी शरीक हैं। उस वक्त भी 34 इस्लामी मुल्कों को शामिल करके ये तंजीम बनाई गई थी और आज भी 34 ममालिक इसमें शरीक हैं। और आज देखिए 3 साल पहले जब मिस्र में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उस ज़माने में 3 साल पहले ये कहा गया था कि आलम इस्लाम एक दो राह पे खड़ा है। दाइश जैसे ख़तरात आलम इस्लाम को हैं, दाइश जैसे जो शर पसंदाना जो ख़तरा है, जो एक आलमी साजिश का नतीजा है, उस दाइश की वजह से आलम इस्लाम को सारी दुनिया में एक नई उलझन से दो चार होना पड़ रहा है। और इसी खौफ खदशे के तहत इस कॉन्फ्रेंस के अगले इजलास को इस्तांबुल में रखने का जो है फ़ैसला किया गया था और ये कहा गया था कि इस्तांबुल में हमको बहुत जामे मुआहदों की तरफ जो है पेशरफ्त करनी होगी और इस कॉन्फ्रेंस को बहुत मानिक़ैज़ बनाना होगा और यहाँ जो करारदादें मंजूर होगी सारी दुनिया को इसको तस्लीम करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। इस अहद के साथ इस अहद के साथ इस्तांबुल में कॉन्फ्रेंस के लिए वक्त मुकर्रर किया गया था, जैसा कि होता रहा है। तो अब इस्तांबुल में एक कॉन्फ्रेंस हुई तो फिर दुनिया ने देखा कि ये कॉन्फ्रेंस एक तो नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन वाली होकर रहेगी और दूसरी इख्तलाफात फिर से खुल के सामने आ गए। फिर से ये बात देखने में आई कि वहाँ फिर से दो लॉबी सरगर्म हैं, एक ईरानी लॉबी है, एक सऊदी अरब की लॉबी है। यही सूरत है। तो ये सूरत हाल देखिए, हिजबुल्लाह की जब मजम्मत की गई और जिस तरह से हसन रूहानी ईरान के सरबराह वहाँ से कॉन्फ्रेंस के बीचों बीच से वो नाराज़ होकर चले गए, उससे इख्तलाफात फिर से सारी दुनिया पे आया होगा। यकीनन हम उस नुक्ते की तरफ भी ज़रूर आएंगे। इस वक्त मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी शजीउल्लाह फ़िरासत साहब फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। फ़िरासत साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फ़िरासत साहब, आज हम बात कर रहे हैं, हमने उन्वान दिया है तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस और फ़लस्तीन। मैं ये जानना चाहूँगा आपसे, जो तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस जो इस बार हुई है, इसको आप माजी के बिलमुकाबिल में किस कदर अहमियत देते हैं? यकीनन हम मरहलावार गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि जो पिछली कॉन्फ्रेंसें हुई हैं उन कॉन्फ्रेंसों में उस वक्त जो हालात थे, उन हालात में और अब के हालात में किस तरह की आप तब्दीली देखते हैं? देखिए, अभी जो है सज्जाद साहब तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस की बुनियाद के बारे में पस मंजर से वाकिफ करा रहे थे। आप सुन पा रहे हैं मेरी आवाज़? जी, थोड़ी सी डिस्टर्ब हो रही है, आ रही है आवाज़। जी फरमाइए। देखिए, जिन हालात में इसका वजूद अमल में आया था तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस का, वो हालात थे जब पहली और दूसरी आलमी जंग के बाद खिलाफत उस्मानिया टूट गई थी और मुसलमानों के मसाइल को नुमायां करने के लिए, उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मुत्तहिदा प्लेटफॉर्म की ज़रूरत महसूस हुई थी। तो इसकी नीयत बहुत अच्छी थी, लेकिन ये बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि यानी ये तंजीम अपने मकासद की तकमील में नाकाम हुई है और अब जो कॉन्फ्रेंस हुई है ये इंतहाई नाजुक दौर में हुई थी। आप देखते हैं कि आलम इस्लाम को आज किन मसाइल का सामना है। फलस्तीन का मसला तो एक देरीना मसला है, इसके अलावा जो दहशत गर्दी है और जो मशरक़ वस्ता के बहरान है और उसके नतीजे में जो पैदा हुए हैं बहरान, मिसाल के तौर पर तारिकीन वतन का बहरान है, तो बहुत ही नाजुक वक्त था और आलम इस्लाम में मसले की कशीदगी के हवाले से भी बहुत नाजुक वक्त था। इस कॉन्फ्रेंस का जब ऐलान हुआ था और इसका मौजू जो था वो ये था कि इत्तेहाद, यानी इस्लामी दुनिया में इत्तेहाद के मौजू से, यानी इसका जो मेरी मालूमात के मुताबिक जो था वो उन्वान ये था कि यूनिटी एंड सॉलिडारिटी फॉर जस्टिस एंड पीस, यानी इत्तेहाद की बात कही गई थी और इत्तेहाद के हवाले से कुछ तकारीर भी हुई हैं। लेकिन जब हम नतीजा देखते हैं तो बड़ा मायूस कुन नतीजा है और आप देखते हैं कि इसमें जो है एक मखसूस मुल्क के खिलाफ यानी करारदाद मंजूर की जाती है और एक तंजीम है यानी जिसने इसराइल के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी, मुजाहिमत लड़ी थी, उसके खिलाफ जो है करारदाद मंजूर की जाती है और जो इख्तिताम हुआ वो इंतहाई मायूस कुन रहा और मुझे नजर नहीं आता कि ये कोई यानी पिछली कॉन्फ्रेंसों से बेहतर थी, बल्कि मैं कहूँगा कि हालात इससे और ज्यादा खराब हुए। लेकिन वो आप देख लें
فراست صاحب اس میں جو معاملہ ہوا ہے یہ مداخلت کی بات کی گئی ہے، کسی ملک کو اگر تنہا کیا گیا ہے تو کہا گیا ہے کہ آپ نے فلاں فلاں ممالک میں آپ دخل اندازی کر رہے ہیں، مداخلت کر رہے ہیں، تو اس کی مذمت کی گئی۔ دیکھیے یہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے یہ لوگ بھی خود مداخلت کرتے رہے ہیں۔ یہ یہاں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یعنی ڈبل سٹینڈرڈ سے کام لیتے ہیں۔ آپ نے کیوں بحرین میں مداخلت کی اور وہاں کے لوگوں کو کچلا؟ آپ کیوں ہادی حکومت کی بحالی کی بات کرتے ہیں؟ آپ نے بھی تو کئی بار ایسے، یعنی کیا یہ مداخلت نہیں ہے؟ جی جی، یعنی پیمانہ ایک ہونا چاہیے۔ میں کسی کی تائید مخالفت نہیں کر رہا ہوں، لیکن جو انصاف کے پیمانے ہیں وہ ایک ہونا چاہیے۔ آپ نے اور جو مجھے افسوس کی بات یہ ہے کہ OIC کانفرنس کے بعد جس کا عنوان ستم ظریفی یہ ہے کہ اتحاد تھا، لیکن اس کے بعد کیا حالات ہوئے دیکھیے۔ آج کی جو خبریں ہیں وہ یہ ہے کہ یعنی شام میں جو جنگ بندی ہوئی تھی وہ عملاً ختم ہو گئی ہے، اور اپوزیشن اور باغی گروپوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ حملے شروع کریں گے۔ اس طرح سے جنگ بندی بھی ختم ہو گئی، اور بات چیت کا جو ماحول بن رہا تھا جنیوا بات چیت کا، وہ بھی عملاً غیر یقینی کا شکار ہو گیا۔ یمن میں آج بات ہونے والی تھی، یمن کے تعلق سے کویت میں بات ہونے والی تھی، لیکن آج خبر آئی ہے کہ ابھی فریق بات چیت کے لیے کویت روانہ ہی نہیں ہوئے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو نتیجے نکلے ہیں وہ بہت ہی خراب ہیں، اور یہ اتحاد نہیں بلکہ انتشار پیدا کرنے والے نتیجے نکلے ہیں۔ فراست صاحب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ اختلافات سبھی کے سب سے نہیں ہیں، بلکہ چند ممالک ہیں، یا پھر ایک ممالک ایک طرف ہے اور اس سے مخالفت چند ممالک کی ہے، سارے اسلامی ممالک کی نہیں ہے۔ تو پھر سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے جو متحدہ اسلامی کانفرنس ہے، اس کانفرنس میں جو فیصلہ سازی ہے وہ ایک جانب نظر آتی ہے، تو یہ وجہ کیا ہے؟ کیا یہ تمام ممالک کی مشاورت اس میں شامل ہے، یا پھر یہ ایک موقف کے تحت ایک جانبداری کا معاملہ ہوتا ہے؟ یہاں پر سوال یہ ہے دیکھیے یہاں پر جس طرح کا نتیجہ آیا ہے۔ جی جی، اس پر ایک اجارت داری ایک باثر ملک کی ہے، جسے ایک روحانی مرکز کی بھی اہمیت حاصل ہے، اور وہ ایک متمول مالی اعتبار سے اور دوسرے کئی اعتبار سے ایک مضبوط اور مستحکم ملک ہے۔ اس کی اجارت داری ہے، اس کے گروپ ہے، اس کے ہمنوا ہیں، اور یہ جو قراردادیں منظور ہوئی ہیں اسی بڑی طاقت کے جو خطے کی سپر پاور بننے کے عزائم رکھتا ہے، اسی کی ایما پر، اسی کی کوششوں پر، اسی کے ضابط پر یہ قراردادیں منظور ہوئی ہیں، اور یہ بالکل بھی امت مسلمہ کے مفاد میں نہیں ہے، بلکہ الٹا انتشار پیدا کرنے والی یعنی طاقتیں ہیں، اور یہ جو نتائج نکلے ہیں وہ انتشار پیدا کرتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک خطے کی اثر میں کام ہو رہا ہے، اور یہ بالکل بھی تنظیم اسلامی کانفرنس اس نہج پر نہیں جا رہی ہے جس پہ یعنی جن مقاصد کے تحت اس سے بنایا گیا تھا۔ جی جی، فراست صاحب فلسطین کے حوالے سے پوچھوں گا۔ فلسطین کے حوالے سے ترکی کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے پھر ایک بار، جس طرح سے ترکی کا ہمیشہ موقف رہا ہے، وہ ماضی میں بھی فلسطین کے مسئلے کو اٹھایا ہے، اس نے OIC میں ہمیشہ فلسطین کے مسئلے کو آگے بڑھانے اور اسرائیل کے خلاف جس طرح کی اس کی کارروائیاں ہو رہی ہیں وہاں پر انسانی حقوق کی اور جو مسئلہ فلسطین ہے اس کو حل کرنے کی بات کی ہے، تو اس مرتبہ بھی کی گئی ہے، اور اس میں روس نے بھی تائید کی ہے محمود عباس کی، اور فلسطینی کاس کے حوالے سے ثالثی کا اس نے جو ہے اپنی پیشکش کی ہے۔ تو آپ یہ کس طرح کی نئی پہل دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ایک طرف آپ یعنی بظاہر بات کرتے ہیں فلسطین کے کاز کی، اور دوسری طرف آپ اس تنظیم کو دہشت گرد قرار دیتے ہیں جس نے اسرائیل یعنی جس کے سر پر یہ سہرا جاتا ہے کہ اس نے لبنان کو اسرائیل سے نکالا، اور جس کے سر پر یہ سہرا جاتا ہے کہ اس نے 2006 میں اسرائیل کے دانت کھٹے کیے۔ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے، اور جو بیان بازی کے سوا یعنی زبانی جمع خرچ کے سوا مجھے کچھ نظر نہیں آتا ہے۔ رسمی تائید اور فلسطینی کاز کی تائید کی گئی، اس کے سوا کوئی ٹھوس بات مجھے نظر نہیں آتی۔ ایسی بات کچھ نہیں کہ اس کا آن گراؤنڈ زمینی حقائق پر، زمینی صورتحال پر یعنی اثر پڑتا مجھے نہیں لگتا۔ جی جی، فراست صاحب حزب اللہ اور حماس کے بارے میں اگر میں کہوں تو دونوں عسکری تنظیمیں ہیں، تو دونوں کا موازنہ اگر کریں تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے کیونکہ ایک کی مذمت ہو رہی ہے، ایک کی جو ہے مذمت ہو رہی ہے، ایک کو دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے، لیکن دیکھا اگر جائے تو دونوں ہی ایک طاقت سے نبرد آزما ہیں۔ جی ایک طاقت سے نبرد آزما ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ دونوں کی جو یعنی انہیں اخلاقی اور عسکری مدد کی ہے کسی نے تو ایران نے کی ہے، جس آپ اپنا مخالف سمجھتے ہیں۔
آپ نے کبھی ان کی عسکری مدد نہیں کی, آپ نے کبھی مزاحمت کی تعریف نہیں کی, آپ نے کبھی مزاحمت کی سرپرستی نہیں کی. ایک واقعہ مجھے یاد آتا ہے کہ یعنی فلسطین کے جو گروپس ہیں, جو اہم طاقتیں ہیں, حماس اور فتح, انہیں متحد کرنے کے لیے مکہ میں کانفرنس غالباً شاہ عبداللہ کے دور میں ہوئی تھی. اس کے سوا مجھے کوئی ٹھوس یعنی فلسطین کاز کے حوالے سے کوئی کارنامہ ان کا مجھے نظر نہیں آتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بات کی کہ ایک کو جو ہے دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا, لیکن حماس کو بھی ایسے کئی ممالک ہیں اسلامی دنیا میں جو حماس کو بھی اچھی نظر سے نہیں دیکھتے ہیں, جس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ایران سے قربت ہے. مثال کے طور پر جو مصر جو ہے وہاں کی السیسی حکومت ہے, جو سعودی عرب کی مضبوط اتحادی ہے, جس نے حال ہی میں سعودی عرب کو 2 جزیروں کا تحفہ دیا ہے, وہ حماس کو اچھی نظر سے بالکل نہیں دیکھتا اور اس کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتا. حالانکہ مصر اگر چاہتا تو غزہ کے لوگوں کی مصیبتیں کم کر سکتا ہے, کیونکہ غزہ کی سرحد سے ملتی ہے, اور کیونکہ حماس کا کنٹرول ہے غزہ پر, اور حماس ایک آنکھ نہیں بانٹتی سعودی عرب کی اتحادی مصر کو. یعنی اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ یعنی جو بیشتر طاقتیں ہیں سعودی عرب ہو یا مصر ہو, وہ حماس سے بھی خوش نہیں ہے. بات ہے کہ یعنی پولیٹیکلی کریکٹنس کے لیے وہ لوگ جو ہے اسے دہشت گرد تنظیم اب تک قرار نہیں دیے. جی فیروز صاحب, جہاں تک رفح بارڈر کا معاملہ ہے, ہم حماس کی بات کر رہے ہیں. رفح بارڈر کافی اہمیت رکھتا ہے, لیکن کیا OIC میں رفح بارڈر کھولے جانے کے حوالے سے کیا کوئی ٹھوس پیغام دیا جا سکتا تھا جس کو نہیں دیا گیا؟ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے یہ معاملہ بھائی مسئلے کی تو بات ہے, مسئلہ تو بہت بڑا ہے, بہت طویل ہے, ایک طویل کارروائی ہے, مذاکرات کی بات ہے, یہ علیحدہ بات ہے. لیکن جہاں تک ایک ضمنی بات ہوتی تھی, کیا اس حوالے سے کوئی پہل کی جانی چاہیے تھی جو نہیں کی گئی؟ دیکھیے یقیناً کی جانی چاہیے تھی. بہت ہی سنگین مسئلہ ہے, لوگوں کی زندگیوں کا مسئلہ ہے. لوگ نہ صرف بموں سے مر رہے ہیں بلکہ اس کے اثرات ہیں. آج بھی غزہ کھنڈر بنا ہوا ہے, ہاسپٹل میں فیول نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, لوگ بیماری سے مر رہے ہیں, بھوک سے مر رہے ہیں, انفراسٹرکچر نہیں ہے, بچے تعلیم سے محروم ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ نہ صرف یہ کہ یعنی غزہ کی جو سرحد رفح سرحد کو کھلوایا جاتا, بلکہ اسرائیل پر بھی عالمی برادری کے ذریعے دباؤ ڈالا جاتا کہ وہ غزہ کی بے رحمانہ غیر انسانی ناکہ بندی ختم کرے. لیکن ایسا نہیں ہوا. میں آپ کو یاد دلا دوں کہ یعنی 2011 کی عرب بہار کے آغاز کے بعد جب یعنی وہاں بغاوت ہوئی تھی مصر میں, اور کچھ مراحل کے بعد یعنی اخوان المسلمون کی حکومت تشکیل پائی تھی اور محمد مرسی صدر بنے تھے, تو انہوں نے اپنے اولین کاموں میں سے یہ کیا تھا کہ انہوں نے غزہ کی رفح سرحد کھول دی تھی. لیکن کچھ لوگوں کو جو عالمی سطح پر کردار ادا کرتے ہیں کے بعد ناگوار گزری, اور کچھ ایسے حالات پیدا ہوئے کہ وہاں پر مرسی کی یعنی ایک آدھ سال کے اندر جو ہے ان کی حکومت کے خلاف بغاوت کرا دی گئی, اور اس کے بعد یعنی CC کی حکومت بنی جو آرمی چیف تھے, اور آپ یعنی سعودی عرب اس بہت ہی قریبی اتحادی ہیں. یہ جو باتیں ہیں پیغام دیتی ہیں جو ہم کو آپ کو سمجھنا چاہیے. جی فیروز صاحب, آخری سوال آپ سے یہ کروں گا کہ یہ جو کانفرنس ہوئی ہے, اس کو مجموعی اعتبار سے کس قدر آپ نتیجہ خیز سمجھتے ہیں؟ کس قدر اتحاد کا جو ایک پیغام یا پھر اتحاد کے مقصد کے تحت جو منعقد کی گئی تھی, اس میں کس قدر کامیابی ہوئی, آپ کیسے دیکھیں گے؟ لیکن میں تو یعنی ایمانداری کی بات یہ ہے کہ میں اسے ایک یعنی ٹھٹا مذاق سمجھتا ہوں ہم لوگوں کے ساتھ, بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے ساتھ اور مسلم ممالک کے ساتھ جو انتہائی بدترین بحرانوں سے گزر رہے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ کیا داعش کی سرگرمیاں ہیں. دہشت گردی سے آج دنیا میں سب سے زیادہ کوئی متاثر ہوتا ہے تو ہم ہوتے ہیں. پیرس میں حملہ ہوتا ہے, بروسلز میں حملہ ہوتا ہے, 2 4 5 10 لوگ مرتے ہیں اور بہت باویلا مچتا ہے. لیکن ہمارے پاس روز کئی بروسلز ہوتے ہیں, کئی پیرس ہوتے ہیں مسلم سرزمین پر, پاکستان میں ہو یا عراق میں ہو یا شام میں ہو یا افغانستان میں ہو, لیکن ہمارا خون سستا ہو گیا. ہم اتنے بحرانوں سے دو چار ہیں, اور جو ہے ان بحرانوں کے نتیجے میں جو آپ دیکھیں کہ یعنی یورپ کے میدانوں میں سرحدوں پہ یعنی کڑاکے کی سردی کے درمیان موسم کی مار جھیلتے ہوئے ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہے وہاں پر یعنی بنیادی ضرورتوں سے محروم ہیں, سمندروں میں ڈوب کر مر رہے ہیں. روہنگیا مسلمانوں کا مسئلہ ہے. دنیا میں کئی جگہ ایسے ہیں, ایسے مقامات ہیں جہاں پر مسلمان
حالات سے دو چار ہیں، تو ان حالات میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان مسائل کے مداوے کے لیے کوئی ٹھوس کوشش کی جاتی۔ امت مسلمہ میں شیخ نمر کی جو سزائے موت پر عمل کیا گیا تھا، اس کے بعد سے حالات بہت خراب ہو گئے ہیں مسلک کے اعتبار سے۔ ایک منظم منصوبہ بندی یا حکمت عملی کے تحت ایسا یعنی پیدا کیا جا رہا ہے ماحول کہ مسلک کی تشدد دنیا بھر میں بڑھ رہا ہے۔ اس حوالے سے کانفرنس کا موضوع تو آپ نے رکھا اتحاد، لیکن بات کی آپ نے انتشار کی، یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے، اور میں اسے بالکل بھی پازیٹیو کانفرنس کی حیثیت سے میں نہیں دیکھتا ہوں اسے، جو بہت افسوسناک ہے۔ یقیناً بہت بہت شکریہ فراست صاحب، آپ نے وقت دیا۔ صاحب یقیناً آپ نے جن مقاصد کے تحت کانفرنس منعقد کی ہے اور جن مقاصد کے تحت اس کانفرنس کا جو ہے بنیاد رکھی گئی، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم مسلکی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں، اور آج جس چیز کی ضرورت تھی اتحاد کی، واقعتاً اس کا فقدان نظر آتا ہے۔ تو یہ جو کانفرنس ہوئی ہے یہ بھی ایک طرح سے، جس طرح سے فراست صاحب بھی کہہ رہے تھے، کہ ناکام ہی نظر آتی ہے۔ بالکل ناکام، مایوس کن سب سے بڑی بات یہ کہ مسلم امہ کو اس کانفرنس سے بڑی توقعات تھیں۔ دیکھیے یقیناً آج عالم اسلام کی اگر ہم طرف نظر ڈالیں گے تو بہت مایوسی، بہت حالات کی خرابی نظر آتی ہے۔ آپ دیکھیے افغانستان کا کیا حال ہے، جی آپ دیکھیے لیبیا کا کیا حال ہے، آپ دیکھیے عراق کا کیا حال ہے، آپ دیکھیے یمن کا کیا حال ہے، آپ دیکھیے شام کا کیا حال ہے، آپ دیکھیے مصر کا کیا حال ہے۔ ان سارے خطوں میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں تو نہ حکومتوں کا استحکام ہے اور نہ ہی عوام مطمئن ہے، ایک بے چینی ہے، ایک حالات اتنے سنگین ہیں کہ لوگ غیر یقینی کی صورتحال سے دو چار ہیں، انہیں اپنے مستقبل کے حوالے سے کوئی امید نظر نہیں آتی۔ اتنے ممالک میں، یہ سب عالم اسلام کے ممالک ہیں، تو اتنے ممالک کے حوالے سے یہاں کوئی ایک حکمت عملی تیار کی جانی چاہیے تھی، پوری اتحاد کے ساتھ، پوری سنجیدگی کے ساتھ یہاں پہ اقدامات کیے جانے تھے، لیکن یہاں پھر سے وہی لابنگ نظر آتی ہے، پھر سے وہی حالات بنائے گئے۔ دیکھیے اب جیسا کہ فراز صاحب نے کہا کہ غزہ آج بھی ایک قید خانہ بنا ہوا ہے، بالکل، اور محمود عباس اس کانفرنس میں شریک تھے، اور محمود عباس کے حوالے سے خود یہ کہا جاتا ہے کہ وہ خود جو ہے حماس کو پسند نہیں کرتے، جس کی وجہ سے آج غزہ اور مغربی کنارہ، غزہ پٹی اور مغربی کنارہ فلسطین دو حصوں میں بٹا ہوا ہے، اور پی ایل او جی جو یاسر عرفات کی جماعت تھی جس پہ محمود عباس کا بھی کنٹرول ہے، پی ایل او اور حماس کے مابین جو ہے ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے وہاں آپس میں، جس کی وجہ سے آج دونوں جو ہے متوازی حکومتیں وہاں پہ چلا رہے ہیں۔ ایک حکومت حماس کی چلتی ہے غزہ پٹی میں، تو دوسری حکومت مغربی کنارہ میں۔ تو جو فلسطین جو دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، عالم اسلام کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، وہاں بھی اسی انتشار کے باعث ایک بے چینی نظر آتی ہے۔ شام کی کیا حالات ہے، دیکھیے آج پھر سے جو ہے حلب میں بمباری شروع ہو گئی ہے، پھر سے حلب میں جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں، پھر سے حلب میں دو گروہ ایک دوسرے کی جان کے پیاسے ہو گئے ہیں، اور درجنوں ہلاکتوں کی خبریں آ رہی ہیں، جبکہ جنگ بندی وہاں پہ نافذ العمل تھی، اور جنیوا میں جیسا کہ امن مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا۔ تو اب یہاں شام کی یہ صورت ہے، تو پھر تنظیم اسلامی کانفرنس نے شام کے حوالے سے کیا بات کی؟ لیبیا میں استحکام کی بات کی جا رہی تھی، کوئی بات نہیں ہو سکی۔ پناہ گزینوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، دیکھیے آج سارا یورپ پریشان ہے پناہ گزینوں کو لے کے، سینکڑوں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں عالم عرب کے، عالم اسلام کے لوگ وہاں پہ جوک در جوک جا رہے ہیں، اور اتنی ابتر حالت ہے۔ یونان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ خوف کے ماحول میں لوگ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ٹینٹوں میں زندگی گزارنے کے لیے مجبور ہیں، نہ ان کے پاس سرد سے نمٹنے کا سامان ہے، نہ ان کے پاس خوراک کا کوئی سامان ہے، نہ ان کے پاس کوئی مستقبل کی صورتحال ہے۔ انتہائی نامساعد حالات میں ہزاروں، تقریباً 70,000 پناہ گزین، جس میں بچوں اور عورتوں کی بڑی تعداد موجود ہے، یونان کے ساحل پہ پڑے ہوئے ہیں بے یار و مددگار، اور یہ سارے کے سارے عالم اسلام سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ لیبیا سے آئے ہیں، یہ شام سے آئے ہیں، یہ عالم اسلام سے آئے ہیں، ان کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہو پائی۔ سب پھر یہاں پر مسئلہ یہی ہوتا ہے، آپ نے شام کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، یمن کا حال تباہ کر دیا،
تو آپ اتنے سارے ممالک ہیں، تو آپ سب مل کر کیوں نہ فلسطین کے مسئلے پر کم از کم جنگ کے حوالے سے نہ صحیح، بات چیت کے حوالے سے صحیح، وہ پیش رفت ہو جو سنجیدہ جس کی ضرورت ہے، تو وہ چیز کا فیصلہ لینے سے کیوں آر محسوس دیکھیے سب سے بڑی بات، عالم اسلام خوف زدہ ہے اسرائیل سے؟ بالکل دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یقیناً خلافت عثمانیہ کا بھی تذکرہ کیا فراز صاحب نے، تو خلافت اسلامیہ کا جو عثمانیہ خلافت عثمانیہ کا مرکز جس نے ساری دنیا پہ حکومت کی، جس کا ساری دنیا پہ دبدبہ تھا، جس سے یورپ خوف کھاتا تھا، جس سے امریکہ جو ہے خوف زدہ تھا، خلافت اسلامیہ کا مرکز تھا ترکی۔ تو آج ترکی نے صاف الفاظ میں کہا کہ ہمیں فلسطینی کاز کے لیے آواز بلند کرنی ہوگی۔ لیکن ہو یہ رہا ہے سر صاحب، ترکی کا بھی ایک بیان ہی ثابت ہو رہا ہے، یعنی کئی برسوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترکی کی جانب سے کم از کم پہل ہوتی ہے، بالکل دیکھیے کم سے کم اس پر نہیں ہوتا۔ بالکل دیکھیے کم سے کم ترکی آواز تو بلند کر رہا ہے، ترکی یہ تو کہہ رہا ہے کہ عالم اسلام کو فلسطینی مظلوموں کے لیے متحد ہونا ہوگا۔ کم سے کم ترکی واحد ملک ہے جس نے 20 لاکھ سے زائد 47 لاکھ پناہ گزینوں کو پناہ دینے کی بات کی ہے اس نے، اس کے لیے اس نے یورپ سے پیسہ بھی لیا ہے، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اس نے پناہ گزینوں کو پناہ دینے کے لیے یورپ سے پیسہ بھی لیا ہے، لیکن وہ پناہ تو دے رہا ہے، آواز تو اٹھا رہا ہے۔ لیکن ابھی یہاں جو ایک اہم جو تبدیلی یہاں دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پہلی بار روس نے فلسطین اور اسرائیل کے مابین مذاکرات کی بات کی ہے۔ روس نے کہا ہے کہ مذاکرات، اناپولیس میں مذاکرات ہوئے تھے ماضی میں، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا فلسطین اور اسرائیل کے، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اگلا مرحلہ مذاکرات کا ماسکو میں ہوگا، لیکن حالات اتنی تیزی سے دنیا کے بدلے کہ یہ ہو نہیں پایا۔ تو آج ولادیمیر پوتین، محمود عباس نے جب ماسکو کا رخ کیا، جب روس کے دورے پہ آج روس پہنچے، تو ولادیمیر پوتین نے کہا کہ اگلا بات چیت ماسکو میں ہوگی اور روس اس کے لیے اپنی پوری طاقت لگا دے گا۔ تو روس نے یہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہل تو کی ہے۔ دیکھیے یہ روس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عالم اسلام کی تائید کر رہا ہے یا فلسطین سے اس کی ہمدردی ہے، لیکن سچویشن کیوں یہ ہوئی؟ یہ سچویشن اسی لیے ہوئی ہے کہ گزشتہ روز اتوار کے دن اسرائیل نے گولان کی پہاڑیوں میں ایک میٹنگ کی تھی، کابینہ کی میٹنگ کی تھی، جس میں اسرائیل کے وزیر اعظم نے کھلے الفاظ میں کہا کہ روس شام کے معاملے میں بات چیت کرنے جا رہا ہے جنیوا میں، لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ دنیا کی طاقت ہمیں گولان کی پہاڑیوں سے دستبردار نہیں کر سکتی، علیحدہ نہیں کر سکتی، اور نہ ہی ہم اپنے موجودہ سرحدوں کو ہٹانے کے لیے تیار ہیں۔ جبکہ شام نے ان مذاکرات میں یہ مطلب شرط رکھی تھی کہ شام کو اس کی اصلی سرحدوں کے ساتھ قبول کرنا ہوگا، اور اس شرط کی حمایت روس نے کی تھی۔ تو اس روس کی اسی حمایت کے خلاف اسرائیل کل اٹھ کھڑا ہوا تھا، اور اسی اسرائیل کو زخم پہنچانے کے لیے آج روس نے نہ صرف محمود عباس کو دعوت دی ہے بلکہ یہ بھی کہا ہے کہ فلسطین کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے روس اپنا کردار نبھائے گا۔ یقیناً یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت دہلی سے جڑ رہے ہیں واحد نسیم صاحب، سینئر صحافی۔ واحد صاحب آپ کا استقبال کرتا ہوں 4 TV پر۔ جی شکریہ۔ واحد صاحب آج کا عنوان ہم نے دیا ہے تنظیم اسلامی کانفرنس اور فلسطین۔ ہم یقیناً گفتگو کر رہے ہیں، OIC کے اجلاس بہت سارے ہوئے ہیں اور نتیجہ کیا رہا اس پر ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ میں ضرور آپ کے بھی خیالات جاننا چاہوں گا کہ یہ کس قدر کامیاب کانفرنس ہوئی ہے جو اس بار ہوئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس سے قبل میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ سجا صاحب بتا رہے تھے کہ روس نے پہل کی ہے، روس ثالثی بننے کے لیے ایک پیشکش اس نے کی ہے، تو یہ جو روس کا مسئلہ فلسطین کے حوالے سے آگے آنا ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ ایک آنے والی دنیا کے ایک خوش آئند کہا جا سکتا ہے کہ روس جو ہے فلسطین کے معاملے میں مداخلت کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ اور پھر ساتھ میں یہ بھی سوال ہوگا، امریکہ جو اسرائیل کے پشت پر ہے، جس نے آج تک اسرائیل کو مکمل تحفظ فراہم کیا، جو کچھ اسرائیل کی منمانی تھی اس کو اگر سپورٹ کسی کا رہا تو وہ امریکہ کا رہا، اور اب مد مقابل روس آ رہا ہے، تو کیا یہ واقعتاً ایک اہم بات نہیں ہے؟ نہیں، میں نے پہلے ہی کہا ہے وقت صاحب کہ یہ ایک اہم بات ہے، اور آپ یہ مان لیجئے گا کہ اس وار کے ساتھ فلسطین کا مسئلہ بھی سلجھ جائے گا، جیسا کہ ہم کئی بار اس طرح کی گفتگو پہلے بھی اس طرف اشارہ کر چکے ہیں کہ روس جو ہے جس طرح کے اس وقت صرف وہ اسرائیل کے معاملے میں ہی
जिस तरह खुल के सामने आए हैं यही नहीं है। कोरिया में भी जिस तरह का वाकया पेश आया है कि जो अमेरिकन जहाज वहां पर गश्त लगा रहे थे या प्रैक्टिस कर रहे थे, उनके बिल्कुल नजदीक से अपने जहाजों को उड़ाना और फिर बाकायदा चुनौती देना रूस का, ये साफ जाहिर है कि चारों तरफ से जिस तरह की खेमेबंदी और जिस तरह की अपने हथियारों का मुजाहरा रूस इस वक्त कर रहा है, ये फैसला होकर ही रहेगा। मगर इसमें एक मजबूरी ये भी सामने आ रही है, अगर हम एक तरफ देखते हैं कि फिलिस्तीन के मामले को उठाया है OIC ने, दूसरी तरफ एक और भी वाकया पेश आया है। मुझे नहीं मालूम क्या अपनी गुफ्तगू में आपने उसका जिक्र किया है कि नहीं किया है। फिलिस्तीन के साथ साथ कश्मीर के मसले को भी, कश्मीर के रेफरेंडम को भी OIC ने ये कहा है कि इस मसले को हल होना चाहिए और हम इसका समर्थन करेंगे। ये एक बहुत भारी बदलाव जो है वो बरे सगीर में OIC की मुदाखलत पहली बार हुई है। ऐसा पहला मौका है जब OIC ने कश्मीर के मसले पर खुलकर कुछ कहा है। हालांकि भारत ने इस पर ऐतराज जताया है, मगर इसको अगर हम डिप्लोमेसी, ताजा डिप्लोमेसी के हालात में देखेंगे तो इसके कई मायने और भी निकलते हैं। जी, अगर आप कहें तो मैं जी जरूर। जी देखिए, जिस तरह फिलिस्तीन के मामले को OIC ने उठाया है तो इसकी मुराद ये है कि खेमेबंदी जो है वो फिलिस्तीन के नाम पर सऊदीया संगठित करना चाहता है। मगर कुछ मामलों को लेकर, जो 26/11 के मामले हैं उनको लेकर जिस तरह का रद्द-ए-अमल US कांग्रेस का जो आ रहा है और उस पर जो तकरार हल्का फुल्का नजर आ रहा है सऊदीया के बीच में, हो सकता है कि ये जो फिलिस्तीन के मसाइल को उठाया गया ये उस तरह की सऊदीया की तरफ से एक थ्रेड देने की कोशिश हो। क्योंकि दूसरी तरफ अगर मैं ये देखता हूँ कि अगर इस OIC के मंच पर अगर मामला कश्मीर का उठाया जाता है तो यहाँ साफ जाहिर हो जाता है कि OIC एक लामबंद करके भारत को ये संदेश देने की कोशिश करती है कि अब कश्मीर में तमाम मुस्लिम ममालिक मिलकर भी मुदाखलत कर सकते हैं। ये मैं मानता हूं कि ये अमेरिका की एक हिडन पॉलिसी का पार्ट हो सकता है, क्योंकि भारत पर जो मानसिक दबाव बनाया जाए और मानसिक दबाव बनाकर जो अभी रक्षा मुआहदा एस्टन के साथ किया गया है, अमेरिका के साथ किया गया है, उस पर अमल दरामद किया जाए। इससे भी ज्यादा खतरनाक बात ये भी साबित हो रही है कि उन तमाम दबाव में भारत ने ये तय कर लिया है कि जो दक्षिण चीन सागर में जिन द्वीपों पर अपना अमेरिका ने, जापान ने ऐतराज किया है और चीन ने जिन पर अपने अड्डे बनाए हैं और जहां पर काम चल रहा है, उस पर उनके इलाकों में भारत भी अमेरिका के साथ जाकर गश्त करने के लिए तैयार हो गया है। तो ये एक चौतरफा ये माना जा रहा है कि अफगानिस्तान के मामले को जैसे आज रूस में उठाया सुषमा स्वराज ने, अफगान के मामले को उठाया है, तो ये चारों तरफ से चीन की घेराबंदी होते हुए नजर आ रही है अमेरिका की तरफ से। और इसमें एक बात अहम ये है कि अमेरिका के रक्षा मंत्रालय की तरफ से एक क्वार्टरली जो उनका स्टेटमेंट होता है उसमें एक अहम बयान आया है कि चीन के खिलाफ स्ट्रैटेजी में हम भारत को एक अहम रोल अदा करने के लिए जिम्मेदारी सौंपने जा रहे हैं। तो ये सब बातें मिलकर अगर आप देखते हैं तो इंटरनेशनल पटल पर निश्चित रूप से हम बहुत स्टेप बाय स्टेप जंग की तरफ बढ़ रहे हैं। और यही आप मान के चलिएगा कि इन तमाम चीजों को जो रूस के साथी थे उनको तोड़ने की जिस तरह अमेरिका ने कोशिश की है और बहुत हद तक कामयाब हो गया है, निश्चित रूप से अमेरिका के खैमों में खलबली मचाने के लिए रूस भी अपना रोल अदा करने के लिए तैयार है। और इसके लिए निश्चित रूप से फिलिस्तीन रूस के लिए एक बेहतर जगह है। जी सर साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? क्या OIC की जानिब से जो फैसला साजी हमारे सामने आ रही है, क्या वो भी आलमी सतह पर किसी सियासत के तहत है या फिर सियासत के ज़ेर असर है? देखिए, लॉबिंग तो होगी। जैसा कि मैंने कहा कि दो लॉबियों में बटा नजर आया है OIC की कॉन्फ्रेंस। जी, एक तो सऊदी अरब की लॉबी थी और एक ईरान की लॉबी थी। तो एक मानों में हम ये कह सकते हैं कि यहाँ भी जो लॉबिंग हो रही है वो अमेरिका और रूस के हवाले से हो रही है। एक ग्रुप तो अमेरिका के साथ जाएगा, दूसरा ग्रुप रूस के साथ आएगा। ये तो खुल के कहा जा सकता है कि ईरान रूस के साथ है। जी, तो अब यहाँ हम ये कह सकते हैं कि ये लॉबिंग वहाँ भी दिख रही थी। देखिए, बार बार ये कहा गया है कि इस कॉन्फ्रेंस की नतीजा इख्तिलाफात पे मुंतज था।
جی بالکل मुंतज यहाँ इख्तिलाफात पे अगर लेकिन ये तो नजर नहीं आते कि जो है कोई इत्तेहाद की बात हुई। बिल्कुल, तो वजह देखिए इसकी ना, कि यहाँ यहीं से जो है इत्तेहाद इख्तिलाफ का और- मुजाहरा हुआ। बिल्कुल, इत्तेहाद और तामीर की बात वहाँ नहीं नज़र आई किसी भी मामले को लेके, चाहे वो फ़लस्तीन का मामला हो, चाहे वो कश्मीर का मामला हो, चाहे कोई और मामला हो, चाहे वो लेकिन शाम का ये मामला बात हो। जरूर है कि कश्मीर के मुतालिक इस मरतबा कुछ खुलकर बोला गया देखिए- और रेफरेंडम के हवाले से देखिए, बोला गया। ये देखिए- बात भी देखने वाली है कि एक लंबे अरसे से जो बात आपने नहीं की, जो कश्मीरी हुर्रियत क़ायदीन की जानिब से जो मुतालबे होते थे, लेकिन आज आप कर रहे हैं, तो क्या वाक़अतन ये कोई देखिए बात सियासी असर की बात? हाँ बिल्कुल, यकीनन हो सकता है, इसमें भी लॉबिंग हो सकती है। ऐसा नहीं है कि तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस बगैर लॉबिंग के कोई मुद्दा वहाँ पे उठाया जाए, ऐसा तो मुमकिन नहीं है। मुख्तलिफ मुद्दे वहाँ पे उठाए गए हैं, हिज़्बुल्लाह को वहाँ पे जो है लाया गया और फिर ईरान से कहा गया कि वो हिज़्बुल्लाह की मदद करना छोड़ दें। तो एक मानो में यहाँ देखिए, जब मुद्दे उठते हैं तो कोई ना कोई इसके पीछे लॉबिंग होते, हो सकता है इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ हो, हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते। देखिए आज सुषमा स्वराज जो है चीन में है, हिंदुस्तान, चीन और रूस, पाकिस्तान तो कब नहीं रहा है, पाकिस्तान तो शुरू से ही बिल्कुल आगे करता रहा, हर मामले में आगे करता रहा है। लेकिन आज यहाँ ज़रूरत महसूस हो रही है, जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि जिस तेज़ी से यहाँ के हालात बदल रहे हैं, जिस तेज़ी से जो है हिंदुस्तान अमेरिकी कीमे में जा रहा है और जिस तेज़ी से यहाँ चीन की जो सरगर्मियाँ बढ़ रही हैं, और आज भी चीन ने जो अपने मसनवी जजीरों में अपने जंगी जहाज़ उड़ाए हैं, वहाँ से परवाज़ कर रहे हैं चीन के जहाज़, ये जो है बहुत तेज़ी से खित्ते की सूरत हाल को बदल रही है। और फिर आज एक साउथ कोरिया की जानिब से ये खबर आई है कि नॉर्थ कोरिया 5वें जौहरी तजुर्बा करने जा रहा है जी। तो ये जिस तरह के हालात हैं, ये हम इसको कह सकते हैं कि हम जंग के दहाने पे हैं, दुनिया जंग के दहाने पे, हम नहीं बल्कि दुनिया जंग के दहाने पे है। और ये जब जंग होती है तो जंग अचानक नहीं शुरू हो जाती, उसके पीछे धीरे धीरे वजूहात बनती हैं, धीरे धीरे इख्तिलाफात शदीद होते हैं और फिर वो शिद्दत अब जब अपनी इंतहा को पहुंचती है तो किसी का जो है पैमाना टूट जाता है, चाहे वो सब्र का कहें, चाहे वो आपे से बाहर हो जाता है, तो फिर उसके बाद बमबारी शुरू हो जाती है। तो हालात आपे से बाहर होने वाले ही लग रहे हैं और कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से आलम इस्लाम को इसमें मुलव्विस किया जा रहा है या घसीटा जा रहा है, हम ये कह सकते हैं। सब जो तुर्की का इस मरतबा जो मौक़िफ़ नज़र आ रहा है, ये पिछली बार से कुछ ज़्यादा मजबूत नज़र आ रहा है, तो क्या समझते हैं आप, कुछ असर होगा क्या, कुछ वाकई बात फ़लस्तीन के हवाले से आगे बढ़ेगी? देखिए, जब रूस इस मामले में जब कूद पड़ा है तो यकीनन इस मामले को लेकर जो है एक बेचैनी तो पैदा होगी, एक मतलब एक हालात तो पैदा होंगे। ख़ास तौर पे जो है देखिए, ईरान इसराइल का मुखालिफ है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। और ईरान को जब रूस ने 300 किलोमीटर तक मार करने वाले मिसाइल सप्लाई किए तो सबसे पहले एहतजाज करने वाला इसराइल था। तो अब यहाँ रूस अगर फ़लस्तीन की बात करता है तो एक मानों में उसने इसराइल पे नहीं अमेरिका पे चोट की है। जाहिर सी बात है, इसराइल और अमेरिका की लॉबी एक ही है। तो गैर महसूस तौर पे यहाँ हम ये कह सकते हैं कि रूस ने मास्को में महमूद अब्बास का खैर मकदम करके, फ़लस्तीन की बात करके, फ़लस्तीन और इसराइल के मुज़ाकरात में रूस की सालिसी की बात करके उसने एक तरीके से वार किया है अमेरिका पे, एक तरीके से वार किया है उसने इसराइल पे। एक तरीके से वो खित्ते की जंग को मज़ीद उलझाना चाहता है, खित्ते के हालात को मज़ीद पेचीदा बनाना चाहता है। जी जी, भाई साहब आप क्या कहेंगे? रूस ने तो अपनी पेश कदमी और ज़ाहिर कर दी है, अब इसका रद्द-ए-अमल रिएक्शन अगर हम अमेरिका की जानिब से देखें तो वो किस तरह की हो सकती है आने वाले दिनों में? आपको याद होगा बकर साहब, हमने पहले भी इस पर गुफ्तगू की थी कि ये तमाम मामला जो है वो सऊदी अरब, तुर्की और इसराइल के एक मुकम्मल हल के साथ ही इस जंग का खात्मा होगा। तो मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हमने गुफ्तगू की थी कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा चीन की घेराबंदी बढ़ती जाएगी और चीन की घेराबंदी बढ़ के यानी चाहे वो वॉर जो है वो नॉर्थ कोरिया के साथ शुरुआत उसकी की जाए या फिर भारत के इस खेमे की तरफ से पाकिस्तान या
चीन के साथ इस तरह की शुरुआत की है, जिस तरह की लेकिन अब तो भाई साहब, मैं जहाँ तक फ़लस्तीन के हवाले से बात करूँ तो अब तो शाम का मसला नहीं रहा, बल्कि दूसरे मामलात नहीं रहे, बल्कि अब मामला रास्त तौर पर इजराइल का हो गया। और जब भी इजराइल की बात आती है तो फिर हसासियत बढ़ जाती है। अमरीकी जो ग्रुप है, मगरिब का जो मामला है, तो अब जब रूस ने रास्त तौर पर फ़लस्तीन के मसले पर बात की है, इजराइल के हवाले से बात की है, तो ये किस कदर संगीन मामला हो सकता है अमेरिका, मगरिबी ताकतों और बिलखुसूस इजराइल के लिए? सदर साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि ईरान को सुरक्षा प्रणाली 300 यानी 300 मिसाइल 300 उसकी, जो कि इस वार में भी, शाम वार में भी जिसका मुजाहरा जो है रूस ने किया है, वो ईरान को पहली खेप उसकी जो है मिल चुकी है, डिलीवर हो चुकी है। और डिलीवर होने का मतलब ही ये है कि इस क्षेत्र में ईरान को रूस एम्पावर कर रहा है। एम्पावर करने का मतलब ही है कि आप फ़लस्तीन से टकराने जा रहे हैं। और पुतिन इस बात का इशारा कई बार अपने स्पीच में पहले भी इशारा कर चुके हैं कि मसला एक फ़लस्तीन जो है वो हल होना चाहिए। और निश्चित रूप से ये भी कहा है कि हम बशार अल असद को वहां से हटने नहीं देंगे और उसकी तमाम सीमाओं की सुरक्षा करेंगे। तो इस तरह का दावा रूस की तरफ से करने का मतलब साफ है कि आने वाले दिन जो है वो निश्चित रूप से दबाव इस वक्त महसूस कर रहा है इजराइल अपने ऊपर पूरी तरह से। और जिस तरह के इक़दाम ईरान और रूस मिलके कर रहे हैं, इसका तमाम दबाव जो है वो इजराइल पर है। और ये मसला जंग के जरिए हल हो, बातचीत के जरिए हल हो, मुझे ऐसा लगता है कि ईरान की सबसे बड़ी प्रायोरिटी जो है वो फ़लस्तीन, मसला फ़लस्तीन है और ये सुलझने की तरफ बढ़ेगा। वजह मैं इसकी फिर ये देखता हूँ कि अगर हम छोटे मोटर बातों पे जाते हैं, उसके अलावा जो मैं देख पा रहा हूँ वो ये है कि 3 क्वार्टर में जो डिफेंस ऑफ यूएस ने जो डिक्लेरेशन किया है कि चीन के खिलाफ वो शब्द यूज किया है, चीन के खिलाफ स्ट्रेटेजी में भारत को अहम रोल दिया जा रहा है। और ओआईसी के जरिए इस्लामिक कंट्रीज को, जिस तरह सऊदी को मोहरा बना के, तुर्की को मोहरा बना के जिस तरह से भारत पर एक मानसिक दबाव बनाया गया है, ये संकेत है कि इजराइल से ध्यान हटा के अमेरिका चीन की तरफ रूस को उलझाना चाहता है, इजराइल की तरफ से उसका ध्यान हटा के ईरान का वो चीन की तरफ खींचना चाहता है। अफगानिस्तान और चीन और दक्षिण कोरिया आने वाले चंद दिनों में ही यहाँ पर आप वॉर के नक्शे कदम आप बढ़ चुके हैं और वो होने जा रही है। इसका अभी तक को मुझे कोई ऐसा हल नजर नहीं आता है कि बातचीत से मसला सुलझेगा। अभी पूरी तरह से अमेरिका की मनमानियां इस क्षेत्र को युद्ध की आग में झोंकने जा रही है। और मैं ये समझता हूँ कि भारत ने अपनी डिप्लोमेसी को दबाव में, अनजाने में या किसी खास मानसिकता के तहत अगर बदला है तो ये भारत के हित का फैसला नहीं है। जी सर साहब, आप क्या कहेंगे? मुस्लिम ममालिक के हवाले से ओआईसी का इजलास हुआ, फ़लस्तीन के हवाले से हम बात कर रहे हैं, जो तब्दीलियाँ हो रही हैं आलमी सतह पर, जो आलमी सियासत भी जो चल रही है, जिस तरह से लॉबिंग हो रही है, 2 ग्रुप बन रहे हैं, हर खित्ते में एक नया तनाजुर देखने में आ रहा है जो सियासी एतबारात से है और जंगी माहौल भी बन रहा है। तो यहाँ पर मसला फ़लस्तीन के हवाले से कौन सा मुल्क, जिस तरह से तुर्की की बात की जा रही है, तो क्या अब इसमें कुछ तब्दीली आएगी? जिस तरह से पाकिस्तान का भी एक मौक़िफ़ रहा है फ़लस्तीन के हवाले से, तो क्या कोई नई तब्दीली की तवक्को की जा सकती है? देखिए, एक ज़माना था फ़लस्तीन के हवाले से सारा आलम इस्लाम मुत्तहिद था। अगर आप रुकावटें कहाँ पैदा होती हैं, ये भी एक सवाल है। रुकावटें कौन पैदा करता है? देखिए, सबसे बड़ी बात ये है, देखिए एक आम सी बात है कि सारा आलम इस्लाम कब मुत्तहिद था? ये 1973 की बात है। 67 में जब इसराइल ने कब्ज़ा किया था, गोलान हाइट्स पे भी उसने कब्ज़ा किया था और एक बड़े हिस्से पे कब्ज़ा किया था, तो उस वक्त आलम इस्लाम ने पूरे इत्तेहाद के साथ जो है एक फ़ैसला किया था। ख़ास तौर पे मैं सऊदी अरब की बात करना चाहूँगा। 1973 में सऊदी अरब के उस वक्त के बादशाह शाह फैसल ने खाम तेल अमेरिका और मगरबी एशिया को काम तेल की सप्लाई बंद कर दी थी, जिसको लेके अमेरिका में भी और मगरबी एशिया में भी एक कोहराम मच गया था। और अमेरिका ने धमकी दी थी कि अगर तुम हमें तेल सप्लाई करना बंद, बाइकाट इसी तरह करते रहोगे तो हम तुम्हारे तेल के कुओं पे बमबारी करके तुम्हारे तेल के खजानों को तबाह तराश कर देंगे। तो उसके जवाब में ये कहा गया था, शाह फैसल ने कहा था कि एक वक्त था कि हम रेगिस्तानों से आए हैं, हमने खजूर और ऊँटनी और बकरियों का दूध पी के हमने ज़िंदगी गुजारी है और हमें आज
کوئی یار نہیں ہوگا ہمیں اس زندگی میں لوٹتے ہوئے. ہم اس زندگی میں لوٹ جائیں گے لیکن آپ کے آگے گھٹنے نہیں ٹکیں گے. تو آج اسی جذبے کی ضرورت ہے, اسی جرأت کی ضرورت ہے. آج عالم اسلام کمزور کیوں ہے؟ اس لیے کمزور ہے کہ ہم میں خوف پیدا ہو گیا ہے. امریکہ نے عیش و عشرت کی زندگی میں ڈال دیا ہے عالم اسلام کو. ہم کہیں گے امریکہ ہی نہیں, مغرب ہے, اسرائیل ہے, یورپ ہے, یہ ساری جو دنیا ہے, انہوں نے ان کو پرتعیش زندگی میں ڈال دیا ہے. ان کو عیش و عشرت میں اس حد تک ڈبو دیا گیا ہے کہ اب انہیں خوف آنے لگا ہے. تو اسی خوف نے آج عالم اسلام کو تباہ و تاراج کر دیا. دیکھیں صدام حسین کا کیا حال ہوا, کرنل قذافی نے کس عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزاری تھی اور کیسے وہ انجام کو پہنچے, اور کس طریقے کے حالات اب پیدا کیے جا رہے ہیں. حسنی مبارک کا کیا حال ہوا, 40 سال تک انہوں نے مغربی مفادات کی نگرانی کی, تو آخر میں ان کو جو ہے جیل میں ڈال دیا گیا, ان کو اقتدار سے بے دخل کر دیا گیا. تو یہاں جب تک یہ جرأت پیدا نہیں ہوگی عالم اسلام میں, حالات بدلنے والے نہیں ہیں. یقیناً. بہت بہت شکریہ سجاد صاحب, بہت بہت شکریہ واحد صاحب اور شجیع اللہ فراست صاحب. میں تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یقیناً ناظرین, آج ضرورت ہے اس جرأت کی, آج ضرورت ہے اس قیادت کی جو مسئلہ فلسطین کا حل نکالے اور وہاں کے جو مظلوم فلسطینی ہیں ان کی مدد کریں اور ایک دیرینہ مسئلے کو حل کیا جا سکے. اسی کے ساتھ ہمارا خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.